کرتے ہیں حضرت جابر رضی اللہ عنہ اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قیامت کے روز خدا کچھ لوگوں کو چیونٹیوں کی شکل میں اٹھائیں گے لوگ انہیں اپنے قدموں سے روندتے ہوں گے یعنی پاؤں سے روندتے ہوں گے پوچھا جائے گا یہ چیونٹیوں کی شکل میں کون لوگ ہیں انہیں بتایا جائے گا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو تکبر کرتے تھے استغفراللہ اللہ پاک ہر کسی کو اپنی رحمت میں رکھے ہمیں ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طریقے سکھائے سنتے سکھائی اور ہم ان سنتوں کو لے کے احادیثوں کو لے کے آگے چلیں اگر آپ میری ان ویڈیوز کو آگے پہنچاؤ گے اور حدیثوں سے انشاءاللہ کسی نہ کسی کا کوئی مشکل ہوگا تو اس کا بھلا ہوگا تو اس کی پریشانی ختم ہوگی تو سمجھے آپ نے دنیا میں تمام لوگوں کی مدد کی اور تمام لوگوں کی پریشانیاں ختم کی آج کا وظیفہ بہت پیارا ہے صرف 150 مرتبہ اس اسم کو پڑھیں یعنی یا رحیم ٹھیک ہے اور آپ کی 7 مرادیں پوری ہوں گی یعنی کوئی پریشانی ہے کوئی مسئلہ ہے کوئی میاں بیوی کا مسئلہ ہے ماں بیٹے سے ناراض بیٹا ماں سے ناراض تو یا رحیم کا ویٹ کریں شادی کا مسئلہ ہے کوئی پریشانی ہے چلتے پھرتے 28 مرتبہ یا پھر 33 مرتبہ یا رحیم پڑھیں یقین مانیں کہ آپ کی جتنی بھی پریشانی ہے وہ چند ہی لمحوں میں ختم ہو جائے گی انشاءاللہ کوئی چیز گم گئی ہے کسی کے امتحان میں پاس ہونے کا مسئلہ ہے تب بھی یا رحیم پڑھیں انشاءاللہ آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا جتنا بھی پشیدہ مسئلہ ہے کاروباری بندش کا مسئلہ ہے کوئی بھی پریشانی ہے اپنے رب سے دعا کریں اپنے رب کے رحم کو پکاریں یا اللہ ان کی مشکلیں آسان کر دیں یا اللہ جو سن رہے ہیں ان کی پریشانیوں کو حل کر دیں یہ میری دعا ہے اپنے بہن بھائیوں کے لیے تو آپ بھی جو آپ دعا مانگتے ہو اپنی فریاد اپنی مراد پانا چاہتے ہو تو یہ وظیفہ ضرور کریں 33 مرتبہ کریں 41 مرتبہ کریں 11 مرتبہ کریں جتنا ٹائم شارٹ ہے اتنے میں یہ وظیفہ کریں جیسے یاد آئے یہ وظیفہ کریں اول آخر درود پڑھیں اور یقین مانیں آپ کی جتنی بھی جائز حاجات ہیں اللہ پاک فوراً اسی وقت پورا کرتے ہیں یہ ایک لمحے کا وظیفہ ایک ہی ٹائم میں پڑھا جانے والا وظیفہ ہے ایک دفعہ ضرور اس کو کریں انشاءاللہ آپ کی تمام مشکل آسان ہوگی اسی کے ساتھ اس بہن کو اجازت دیں اپنا خیال رکھے گا اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کی مدد کریں یا استخارہ کریں تو ہم سے ضرور رابطہ کریں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی اجازت دیں اللہ حافظ